السلام علیکم دوستو، صلاح الدین ایوبی سیریز ایک ترکش ہسٹوریکل ڈرامہ ہے جو سلطان صلاح الدین ایوبی علیہ رحمہ کی زندگی اور ان کے زمانے کی کہانی کو دکھاتا ہے۔ یہ سیریز TRT1 نیٹ ورک پر ریلیز ہو چکی ہے اور فائنلی اب اردو میں بھی اس کا براڈ کاسٹ ہم ٹی وی پر ہو رہا ہے۔ صلاح الدین ایوبی 12 سینچری کے مشہور مسلم لیڈر اور وارئر تھے جو کروسیڈز کے دور میں اپنے جذبے اور ہنر سے مشہور تھے۔ ان کی کہانی اسلامک ہسٹری میں اہم ہے اور ان کی سیاسی اور جنگی کامیابیاں دنیا بھر کے لوگوں کے لیے مشہور ہیں۔ صلاح الدین ایوبی سیریز نے اس زمانے کے ماحول کو صحیح طرح سے پیش کیا ہے اور آڈینس کو اس دور کے حوالے سے بہترین انسائٹ دی ہے۔ اس سیریز کے ذریعے لوگ سلطان صلاح الدین ایوبی کے کردار کو اور بھی قریب سے دیکھ سکے ہیں اور ان کی شناخت اور ان کے فیصلوں کا ایک نیا انداز سمجھ سکے ہیں۔ ڈرامہ کی اردو براڈ کاسٹنگ کی ریلیز ڈیٹ 6 مئی 2024 بروز پیر رکھی گئی ہے۔ ہم ٹی وی نے اس سیریز کو اردو ڈبنگ کے ساتھ ٹیلی کاسٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے جو کہ اردو بولنے والے آڈینس کے لیے خاص طور پر دلچسپی کا مرکز بن گیا ہے۔ صلاح الدین ایوبی سیریز کے ذریعے آڈینس کو اسلامک ہسٹری اور سلطان صلاح الدین ایوبی علیہ رحمہ کے کردار کو سمجھنے اور ان کی زندگی اور کامیابیوں کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ اس سیریز کا ماحول اور نیریٹیو قابل فہم اور شوق سے بھرا ہوا ہے جو کہ دیکھنے والوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل ترکش اردو وائس کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری مزید ویڈیوز بھی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔